بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ویلکم ٹو ہاجوز ورلڈ. ہاجوز ورلڈ میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو خوشادہ مکان اور اچھا پڑوس نصیب کرے, آمین. دوستو, آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں تین مکانات جن میں ویسٹ اوپن اور کارنر بھی ہیں, اور یہ مکانات نارتھ کراچی میں ہیں. اگر آپ کم بجٹ میں مکان کی تلاش میں ہیں تو ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں. دوستو, یہ پہلا مکان ہے, گراؤنڈ پلس ون آر سی سی مکان ہے. سائز اس کا 80 اسکوائر ہے, اور 80 گز کے اس مکان میں دو بیڈ رومز اور دو باتھ رومز, کشادہ صحن اور کچن ہے. بجلی, پانی, گیس, تمام سہولیات یہاں موجود ہیں. فلور کا کام ہے جو کروانا پڑے گا, اور ڈاکومنٹس اس کے مکمل ہیں. اس گھر کی لوکیشن نارتھ کراچی ہے, اور 80 گز کے گراؤنڈ پلس ون مکان کی ڈیمانڈ 65 لاکھ روپے ہے. ڈسکرپشن باکس میں موبائل نمبر موجود ہے, آپ رابطہ کر سکتے ہیں. دوستو, یہ دوسرے مکان کے انٹیریئر کی تصاویر آپ دیکھ رہے ہیں. اس کے پلاٹ کا سائز بھی 80 اسکوائر یارڈ ہے, تقریباً نیا مکان ہے. 80 گز کے اس مکان میں تین بیڈ رومز, دو باتھ رومز, کار پورچ اور کچن بھی موجود ہے. کنسٹرکشن اس کی آر سی سی ہے, فرش ماربل, باتھ روم ٹائلز ہیں. پینٹ اس کا فریش ہے, کچن فل ٹائل اور وڈ ورک بھی مکمل ہے. پانی, بجلی, گیس, تمام سہولیات یہاں موجود ہیں, اور پورے گھر میں یو پی ایس کا سیٹ اپ بھی لگایا گیا ہے. اس کی جو لوکیشن ہے, اجمیر نگری, سیکٹر 4, نارتھ کراچی, نیئر W9 ہے. ڈاکومنٹس اس کے KDA سے کلیئر ہیں, اور 80 گز کے اس مکان کی اونر ڈیمانڈ 80 لاکھ روپے ہے. دوستو, یہ تیسرا مکان ہے جو گراؤنڈ پلس ون ٹو سائڈ کارنر مکان ہے. اس کا سائز 80 اسکوائر یارڈ ہے, اور 80 گز کے اس مکان میں 6 بیڈ رومز اور 5 باتھ رومز, ایک سٹور, اور چھت میں اس کے شیڈ بھی بنایا ہوا ہے. گراؤنڈ فلور اس کا ماربل ہے, کچن میں وڈ ورک مکمل ہے, ریڈی ٹو موو ہاؤس ہے. بجلی, پانی, گیس, تمام سہولیات آپ کو یہاں مل جائیں گے. اس کی لوکیشن نارتھ کراچی, سیکٹر 5A/4 ہے, اور 80 گز کے اس ڈبل اسٹوری کارنر مکان کی ڈیمانڈ 90 لاکھ روپے ہے. اور آخر میں ایک ضروری بات دوستوں, کسی بھی مکان کی ڈیل کو فائنل کرنے سے پہلے اس کے تمام ڈاکومنٹس کو ویریفائی اور کسی پراپرٹی کے ماہر وکیل کے ذریعے معاملات کو طے کروائیں. دوستو, اگر آپ یہ ویڈیو اپنے موبائل پر دیکھ رہے ہیں تو ویڈیو کے ٹائٹل کے رائٹ سائڈ پہ چھوٹا سا تیر کا نشان ہوگا, اسے کلک کرنے پر ڈسکرپشن باکس اوپن ہو جائے گا, جس میں رابطے کے لیے گھروں کے موبائل نمبر اسی ترتیب کے ساتھ لکھے ہوئے ہیں جیسا ویڈیو میں دکھایا گیا ہے. اگر آپ کو کوئی مکان پسند آ جائے تو آپ ان نمبروں پر کال یا میسج کر سکتے ہیں. ویڈیو پسند آ جائے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں, اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو کریں سبسکرائب. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ.